shed all of the chains, الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته الغرب ولا يحصي نعمه لا تؤمن ولا يؤتي حقه المجتهدون الذي ليس على صفته حد محدود ولا عهد موجود ولا وقت معدود ولا اجل محدود فترى الخلائق بقدرته وبشر الرياح برحمته صلاه والسلام على الرسول المصدق المصطفى العمجد المحمود الحمد سيدنا ومولانا وبالقرين جد الحسن والحسين وعلي القاسم محمد یہ بھی اس کا لطف ہے ہمارے اوپر کہ اس نے ہمیں دعا کا بھی سلیقہ سکھایا ہے
تم کس سے کیسے بات کرو گے، کس سے کیا بات کرو گے، بات کرنے کا ڈھنگ اور سلیقہ بھی میں تمہیں بتاتا ہوں۔ چھوٹے بچے کم سن اگر کسی محترم مکرم معظم شخص کے سامنے جائیں تو وہ اپنا انداز وہ نہیں اپنا پاتے کہ جو اس شخص کا اس کے بارے میں ہوتا ہے جو اسے جانتا ہے۔ یہ اس محترم اور مکرم شخص کے سامنے شاید وہ حرکتیں بھی کر بیٹھے کہ جو ان کے معمولات کا حصہ ہے، اور شاید وہاں بیٹھا ہوا بزرگ اسے بار بار ٹوک کر کہہ رہا ہو کہ ذرا ادب سے بیٹھو، آرام سے بیٹھو، تو میں نہیں پتا کس کے سامنے بیٹھے ہو۔ یہ جو رویوں کا فرق ہے یہ در حقیقت معرفت کی وجہ سے ہی ہوا۔ جس کی معرفت جتنی بہتر ہوتی چلی جائے گی اتنا ہی رویے بدلتے چل جائیں گے۔ عزیزان گرامی، اہل دل پر بیٹھے ہوئے ہیں، ایک مکمل سیمینار کا اور مکمل مفصل ایک نشست کا عنوان میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ ہمیں سوچنا ہوگا کہ اسلام حلیوں کا نام ہے یا رویوں کا نام ہے۔ صلوات پڑھیں گے محمد والا، لہذا یہاں بات کرنا تو بولنا، گفتگو کرنا، بات کرنا، اور وہ بھی ایسے وجود سے کہ جو انسان کے لیے پیارا ہو، محبوب ہو، جس سے اسے پیار ہو، یہ حق بنتا ہے، اور اللہ بھی اجازت دے رہا ہے، دروازہ کھول رہا ہے، سب کے لیے دروازہ کھول رہا ہے۔ میرے آپ کے لیے ہے کہ جو چاہے مجھ سے مانگے۔ البتہ یہ بات بہت روشن ہے کہ اللہ سے مانگنا اور اپنے جیسوں سے مانگنے میں فرق ہے۔ میں نے اگر آپ سے کسی مرحلے اوسر پر اور کسی پریشانی کے موقع پر میں نے آپ سے کچھ مانگ لیا تو شاید آپ یہ سوچ کر میرے ساتھ تعاون فرمائیں کہ بہت پرانا تعلق ہے، بہت اچھا جانتے ہیں، یہ شاید عالم اور مولوی تو اچھے نہیں ہیں مگر انسان جو ہے ہم ٹھیک ہیں، لہٰذا انہیں ان کی اس مشکل میں مدد کر دی جائے۔ اور میں یہ کہہ کر آپ سے وہ رقم لے لوں کہ میں ایک ماہ کے بعد آپ کو لوٹا دوں گا، اور ایک مہینے کے بعد رقم لوٹا دی جائے، اور پھر دوسرے مہینے پھر مانگ لوں، اور پھر اپنے معاہدے کے اوپر اور اپنے وعدے کے مطابق لوٹا دوں، اور پھر تیسرے مہینے پھر مانگ لوں، اور پھر اپنے وقت پہ لوٹا دوں، پھر چوتھے مہینے پھر مانگ لوں، اور میں اپنے وقت پہ لوٹا دوں، تو آپ خود ذرا اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے سوچیے کہ بہرحال ایک وقت ایسا ضرور آئے گا کہ یہ تصور ذہن میں آنے لگے گا کہ ان کا تو کام ہی مانگنا ہے۔ یعنی پہلا تصور تو منفی یہ ایجاد ہوگا کہ یہ منگتے ہیں، مانگنے والے ہیں، ان کا کام سوال کرنا ہے، اور خدا نہ خواستہ اگر ایسا ہو جائے کہ میں آپ سے لی ہوئی رقم واپس ہی نہ کر پاؤں تو آپ ایک دفعہ دیں گے، دوسری دفعہ دیں گے، تیسری دفعہ شاید آپ کچھ کہہ دیں، چوتھی دفعہ شاید آپ کسی اور سے بھی کچھ کہہ دیں، اور پانچویں دفعہ شاید آپ یہ کہلوا دیں کہ ہم آپ سے ملنا ہی نہیں چاہتے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب اپنے جیسوں سے مانگا جاتا ہے تو دروازے بند ہونا شروع ہوتے ہیں، اور جب اللہ سے مانگا جاتا ہے تو دروازے کھلتے جانے جاتے ہیں۔ تو جتنا مجھ سے مانگتا چلا جائے گا اتنا میرا قرب بڑھتا چلا جائے گا۔ اس لیے کہ مانگنے میں توجہ چاہوں گا اس جملے پر، مانگنے میں ایک چیز اور ایک پہلو پوشیدہ ہے، اور وہ ہے عاجزی کا اعلان۔ مانگنے والا اپنے مانگنے کے ذریعے سے اپنے عاجز ہونے کا اعلان کرتا ہے، اور اللہ یہی چاہتا ہے، انتم الفقراء وهو الغنی الحمید، تم سب فقیر ہو، اگر کوئی دینے والا ہے تو صرف اللہ ہے۔ جتنا یہ بندہ اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں حقیر اور فقیر ثابت کرے گا اتنا ہی اس کا اللہ کی بارگاہ میں قرب بڑھتا جائے گا۔ ولعبدی ما سأل، اور میں نے اپنے آپ کے لیے یہ آزاد چھوڑ دیا ہے، یہ اعلان کر دیا ہے کہ وہ جو چاہے مجھ سے مانگے۔ اب اللہ سے کیا مانگنا ہے، کیسے مانگنا ہے، طریقہ کیا ہونا چاہیے، ڈھنگ میرا کیسا ہونا چاہیے، ہمیں کچھ مانگنے کے طریقے خود اللہ نے بیان کیے ہیں، اور انہوں نے بیان کیے ہیں کہ جو اللہ کو جانتے ہیں۔
اللہ کو نہیں پہچانا مجھ محمد کے اور علی کے علاوہ کسی نے، اور مجھے کوئی نہیں جانتا سوائے میرے خالق اللہ کے اور علی کے، اور علی کو کوئی نہیں پہچانتا سوائے علی کے خالق اللہ کے اور مجھ محمد کے۔ جو اللہ کو سب کچھ مل جائے، بھائی مانگتا بھی ہو تو ایسا ہو نا، چھوٹی چیزیں مانگنا، عارضی چیزیں مانگنا۔ میں اپنے محترم سننے والوں کے توسط سے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، جب کربلا جایا کرے نا تو حسین سے بڑی چیز مانگے، جو چیز شہباز قلندر دے سکتے ہیں، جو حضرت عبداللہ شہبازی دے سکتے ہیں، جو امام بری دے سکتے ہیں، جو شاہ عبداللطیف بھٹائی دے سکتے ہیں، یہ سارے اولیاء الہی ہیں نا، جو خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ دے سکتے ہیں، یہ امام زادگان جو چیز دے سکتے ہیں، وہ حسین ابن علی سے کیوں مانگنے جا رہے ہیں؟ اور فرمائیں جتنا بڑا دینے والا ہو اتنی ہی بڑی چیز مانگنی چاہیے۔ امام حسین بہت کچھ دے سکتے ہیں، مولا علی ان کے بابا ان سے افضل ہیں، ان کے نانا ان سے افضل ہیں، جیسے جیسے دینے والے کے مقام اور منزلت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، اتنا ہی اس کے پاس دینے کا مواد اور دینے کی چیزیں بڑھتی چلی جائیں گی۔ اللہ سلیقہ بتا رہا ہے، غور فرمائیں گے آج، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا، میں الفاظ پہ غور کرنا چاہتا ہوں، پہلے دن تک بیٹھے ہوئے ہیں اور جب تفسیر کی بات ہوگی تو پھر اسی انداز سے غور کیا جائے گا۔ اہدے ایک علیحدہ لفظ ہے، نہ اس کے ساتھ جڑی ہوئی ضمیر ایک علیحدہ پیغام دے رہی ہے، یہ اہدے نہیں بھی ہو سکتا تھا، یہ اہدے نہ ہو گیا ہے۔ یہ اہدے نہ ہم پڑھتے ہیں، یہ جمع کا صیغہ ہے، ہم اسے مفرد بھی تصور کر سکتے ہیں، قرآن میں نہیں، نماز میں نہیں پڑھ سکتے، بحیثیت سورۃ الفاتحہ اسے اہدنی نہیں کہہ سکتے، لیکن عربی کے اعتبار سے اور گرامر کے اعتبار سے صحیح ہے۔ طالب علم بیٹھے ہوئے، میں نے گزارش کی تھی پہلے یا دوسری مجلس میں، تو الحمدللہ شکر گزار ہوں، خبر مل رہی ہے کہ قرب جوار میں موجود دینی مدارس کے طالب علم تشریف فرما ہو رہے ہیں اور وہ یادداشت بھی کر رہے ہیں، جو ہماری بہت ہی طالب علم ہے۔ اہدے فعل ہے، اس کے اندر ان کا فائل پوشیدہ ہے، نا مفعول اول ہے، مولانا صراط المستقیم صفت اور موضوع مل کر مفعول دوقوم ہے، فعل اپنے فائل کے ساتھ دو مفعولوں کے ساتھ مل کر جملے آئے، فعل آئے، انشائی آئے۔ ایک سلوات پڑھے ذرا محمد اللہ، مکمل جملہ ہے، تام جملہ ہے، پوری بات ہو رہی ہے، اس پوری بات کے اندر پروردگار عالم ہماری رہنمائی کر رہا ہے کہ کیسے مجھ سے کیا مانگو۔ اہدے، یہ فعل امر، لفظ اہدے جو ہے اس کا جاسم آتا ہے، آپ مجھے اجازت دیں گے کہ یہ گفتگو ہو، سب بسم اللہ نہیں بول رہے یا تو میں اس کو کچھ اور ایسا، شاید وہ جو قربانی کا جانور آگے آگے لے کے چلنے کا حکم ہے نا حج کے موقع پر، حج کے موقع پر آداب مناسک حج کا حصہ ہے کہ جب آپ قربانی کا جانور اپنے ساتھ لے کے چلے تو اسے پیچھے نہیں، وہ تمہارے آگا آگے تم نہ جا رہے ہو، اس لیے کہ ہدیہ جو ہوتا ہے اسے آگے لے جایا جاتا ہے۔ یہ جو لفظ ہے حد، یہ حد اے دو چشمی دال اور چھوٹی گیری، حد یہ جو ہے اس کے معنی ہے بلا معاوضہ، بلا مطلب و غرض،
کسی سے محبت کا اظہار کرنا اور محبت کے اظہار میں کوئی چیز اسے پیش کرنا جسے تحفہ کہا جاتا ہے، عربی میں اسے ہدیہ کہا جاتا ہے۔ یہ جتنے بھی آپ تحفے پیش کرتے ہیں یہ ہدیے ہیں۔ یا اللہ مجھے ہدیہ چاہیے، میں نے تیری حمد کی ہے، الحمدللہ رب العالمین، میں نے تجھے رحمان و رحیم مانا ہے، میں نے تجھے یوم دین کا مالک مانا ہے، میں تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت بھی نہیں کرتا اور تیرے علاوہ کسی اور سے مدد بھی نہیں مانگتا، اب مجھے ہدیہ چاہیے۔ مجھے ہدیہ چاہیے، اور ہدیہ بھی کیا چاہیے؟ مجھے ہدیہ چاہیے صراط مستقیم۔ اور ہدیہ کچھ اکیلے کو نہیں چاہیے، جو شخص انفرادی زندگی گزارے وہ نہ اللہ کو پسند ہے، نہ اللہ کے رسول کو پسند ہے، اور نہ معاشرہ اسے قبول کرتا ہے جو اجتماعیت سے دور رہتا ہے۔ لہذا جب نامدو ہے، نستعین ہے، تو پھر اہتنا ہی بن رہا ہے۔ جب ہم سب ہی تیری عبادت کرتے ہیں اور سب ہی تجھ سے مدد مانگتے ہیں تو حق بنتا ہے کہ ہم سب کو ہدیہ دیں، ہم سب کو تجھ سے ہدیہ چاہیے۔ عربی میں، اب میں گرامر پہ غور کر رہا تھا، مفادات راجب کے اندر لکھتے ہیں کہ الحوادی الوحوش، وہ جو جنگل میں ایک جانور آگے آگے چلتا ہے نا رستہ دکھانے کے لیے، جانوروں کو تربیت دی جاتی ہے کہ وہ رستہ دکھانے کے لیے ساتھ ساتھ چلے، تو وہ جو جانور آگے آگے چل رہا ہوتا ہے اسے بھی الحوادی الوحوش کہا جاتا ہے، وہ جانور جو حوادی ہیں یعنی رستہ دکھانے والے ہیں، ہدایت کرنے والے ہیں، تحفہ دینے والے ہیں، سرور پہنچانے والے ہیں، اضطراب سے نکالنے والے ہیں۔ ہدیہ، اچھا یہ ہدیہ، اس کے بارے میں حدیث آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں، الہدیہ تو تجلب المحبت، اور صحیح میں بولوں گا الہدیہ تو تجلب المحبت۔ ہدیہ کا اثر کیا ہے، ہدیہ کا نتیجہ کیا ہے؟ ہدیہ محبت کو جلب کرتا ہے۔ ابھی مجلس کے بعد اگر آپ مجھے کچھ اور میں آپ کو کچھ ہدیہ دوں تو یقیناً شاید نگاہ بھر کے آپ مجھے دیکھیں اور میں محبت کی نگاہوں سے آپ کو دیکھوں۔ یہ کیا ہوا؟ اوروں سے نسبتاً رویہ کیوں میرا بدل گیا تھا آپ کی نسبت؟ اس لیے کہ آپ نے مجھے ہدیہ دیا اور میں نے آپ کو ہدیہ محبتوں کو جلب کرتا ہے۔ اب ہدیہ دینا جب نتیجہ ہی دیتا ہے کہ اس سے محبت جلب ہوتی ہے تو دیکھا جائے یہ ہدیہ دینے والا کیوں ہم سے محبت کرنا چاہتا ہے۔ اگر اس کی محبت میں کوئی مطلب ہے تو حکم یہ ہے کہ افسران والا، صاحبان قلم، صاحبان اختیار، ان لوگوں سے ہرگز ہدیہ نہ لیں کہ جس کا ہدیہ دینے میں مطلب پایا جاتا ہے۔ اور کتنے پیار سے اور کتنی محبت سے لوگوں کو سمجھا دیا گیا کہ رشوت تو ہم نہیں لیتے، ہدیہ لے لیتے ہیں۔ بھائی تمہارا ہدیہ لینا ہی رشوت ہے۔ صلوات پڑھ لینا محمد والے، اسے بہتر اور بلند صلوات نبی والے۔ کے باب کے اندر انتہائی حساس موقع اور موضوع ہے، خاص طور پر صاحبان اختیار کے لیے، جن کے ہاتھ میں قلم ہے، جن کے ہاتھ میں اختیارات ہیں، وہ متوجہ رہیں، ہوشیار رہیں کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ پیٹی کون دے گیا، معلوم ہی نہیں ہو پاتا کہ یہ کس کی طرف سے پیکٹ آیا ہے، یہ تو اس وقت پتہ چلے گا جب وہ اپنا مطلب نکلوانے آئیں گے۔ بہت ہوشیاری کی ضرورت ہے، بہت سمجھداری کی ضرورت ہے، پسند نہیں کرتے معصومین ان رویوں کو۔ ہدیہ محبت کو جلب کرتا ہے، اور انسان اگر کسی سے، توجہ چاہوں گا، اگر انسان کسی سے محبت کرنے لگے تو یوم و یوم وہ اندھا بھی ہو جاتا ہے، وہ بہرا بھی ہو جاتا ہے۔ اور فرمائے محبت کا پہلا نتیجہ اندھا پن اور بہرا پن۔ تو میں اگر کسی چیز کی وجہ سے اندھا اور بہرا ہو جاؤں گا، بھائی آپ کو خفا کیوں ہو رہا ہے؟ میں جنہیں کہہ رہا ہوں وہ خود سمجھ رہے ہیں نا،
اگر کوئی انسان ہدیے کی وجہ سے اندھا اور بہرا ہو جائے گا تو پھر مجھے چاہیے کہ میں اس چیز کا رستہ روکوں جس کی وجہ سے میں اندھا اور بہرا ہو جاتا ہوں. بات اہدنا کی ہو رہی ہے. غور فرمائیں گے سورہ مبارکہ نمل کے اندر عجیب داستان ہے. اس چیونٹی کے اوپر, اس چیونٹی پر اللہ نے پورا سورہ ہی نازل کر دیا. ایک صاحب اسے کہنے لگے مولا کائنات نے چیونٹی پر خطبہ دیا ہے. خطبہ تو اللہ کی وجود کے اوپر مولا کے بہت موجود تھے, چیونٹی پہ خطبے کی کیا فلسفہ ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا تمہیں اگر علی سمجھ میں نہیں آ رہا تو اللہ کیسے سمجھ میں آئے گا؟ اگر علی نے چیونٹی پر خطبہ دیا ہے تو اللہ نے بھی تو چیونٹی پر پورا سورہ نازل کیا ہے. اور کمال تو یہ ہے بھائی, پہاڑ پر غور کرنا, سورج پر غور کرنا, چاند پر تحقیق کرنا, یہ تو بہت آسان کام ہے. کوئی غور کرے اتنے سے جانور پر جو میرے اس کوروے پہ 10-20-50 آ سکتی ہوں. غور تو کرو ان کا, ان کے پھیپھڑے کیسے ہوتے ہیں, ان کا دل کیسے دھڑکتا ہے, یہ نظام تناسل کو کیسے جاری رکھتے ہیں, یہ اپنے گھر کیسے بناتے ہیں. میرے مولا فرماتے ہیں دبت و قبت, تم کبھی غور تو کرو کہ چیونٹی چلتی ہے تو اس کی چال کیسی ہوتی ہے. سلوات پڑھ رہا محمد والا. سورہ نمل قرآن مجید کے اندر عجیب اس کے اندر داستان ہے. جب حضرت سلیمان اور ان کا لشکر چلا ہے اور وادی نمل سے گزرنا چاہتا تھا حضرت سلیمان کا لشکر, جالب بات ہے جازب ہے شاید جو ہے اس کے اندر کوئی پیغام ہو, تو قالت النملہ, تو ایک نملہ نے کہا, ایک چیونٹی نے کہا کہ ادخلوا مساکنکم, اپنے گھروں میں داخل ہو جائے, لا یفتمنکم سلیمان وجنودہ ہم لا یشعرون, کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں کچل ڈالے, اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ. چیونٹیوں سے ایک چیونٹی نے کہا, ہوا نے یہ آواز حضرت سلیمان کے کانوں تک پہنچا دی. اچھا آپ کو تو پتا ہے کہ حضرت سلیمان جنوں کے اوپر اور سمندروں کے اوپر اور ہواؤں پر سلطنت اور حکومت رکھتے تھے. خاص طور پر حضرت سلیمان کی سلطنت ہوا کے اوپر تھی, لہذا آپ کا جو تخت ہوتا تھا وہ اڑتا ہوا چلا جاتا تھا, ہوائیں آپ کے تسلط میں تھیں. تو جب یہ آواز حضرت سلیمان کے کان میں پہنچی تو آپ نے کہا لشکر روکو اور اس چیونٹی کو لے کر آؤ. اب جب پہنچے ہیں اجنہ, ظاہری طور پہ جو تفسیر کہہ رہی ہے, جب اجنہ پہنچے ہیں چیونٹی کو, ڈھونڈا اسی کو جس نے کہا تھا, کہا تمہیں سلیمان پہنچے ہیں, کہا تمہیں حضرت سلیمان اللہ کے نبی نے بلایا. تو کہنے لگی میری یہ قسمت کہ مجھے اللہ کا نبی بلا رہا ہے, تو پھر مجھے اتنا موقع دو کہ میں ان کے لیے کوئی ہدیہ تلاش کروں. معلوم یہ ہوا کہ چھوٹا آدمی جب کسی بڑے کو ہدیہ دے رہا ہوتا ہے تو یہ مطلب بہت روشن ہے. حضرت سلیمان کے لیے اس نے کیا ہدیہ لیا؟ دو طرح کی روایات قصص انبیاء کے اندر لکھی ہیں. لکھا ہے کہ اس نے بیر کا, بیر جو پھل ہے اس کا ایک ٹکڑا اپنے منہ میں دبایا, پورا بیر تو اس کے پاس نہیں, ایک بیر کا ٹکڑا اس نے اپنے منہ میں دبایا کہ یہ میں سلیمان کے لیے ہدیہ لکھا ہے. بعد میں لکھا ہے کہ ٹڈی کی ران, ٹڈی کی ران وہ ہدیے کے طور پر لے کے چلے. تو وہاں موجود جن نے جو اس کو دیکھ رہا تھا کہ کر کیا رہی ہے, اس سے کہا کہ یہ کوئی چیز ہے دینے کی؟ تو بڑا قانون ساز جملہ کہا ہے, توجہ ہے, کہتی ہے الہدیت علی مقادیر مہدیہا, ہدیہ تو ہدیہ دینے والے کی حیثیت کے مطابق ہوتا ہے. صلوات پڑھ لیں ذرا محمد والا. وہ چڑیا جو حضرت ابراہیم کی آگ میں ایک قطرہ پانی ڈالنے کے لیے جا رہی تھی, جبریل نے تو اس سے بھی پوچھا تھا نا کہ یہ ایک بوند پانی, یہ ایک قطرہ پانی جو تیری چونچ میں آ گئی ہے, یہ تیری چونچ میں پانی آیا ہے, اس سے ابراہیم کی آگ کیسے بجھے گی؟ کہنے لگی مجھے بھی پتا ہے کہ ابراہیم کی آگ اس ایک قطرہ پانی سے نہیں بجھے گی, لیکن کل قیامت میں ابراہیم کی مدد کرنے والوں میں تو نام آئے گا.
میرا کام تو کوشش کرنا ہے، نتیجہ دینا تو اللہ کا کام ہے. سلامات نہیں کر پائے، مگر وہ کہتے ہیں ہمارے تھے، وہ کہتے ہیں ہمارے تھے، کچھ اس طرح سے زندگی انہوں نے گزاری.
جب سے تم نجودی ان میں سے ایک نام سے تم نجودی کا جب سے تم نجودی سے کہا گیا کہ بھائی تم علی کو پہلا خلیفہ مانتے ہو یا علی کو چوتھا مانتے ہو، نظام امامت اہل بیت سے وابستہ ہو یا نظام خلافت مرسومہ سے وابستہ ہو؟ تو کہنے لگے میں کتنی دفعہ کہوں کہ علی اربعۃن اربعۃن اربعۃ، علی چوتھے ہیں چوتھے ہیں چوتھے ہیں، تین چوتھوں کو ملائے تو بارہ بنتے ہیں، یہ طے نہیں ہوتا۔ صلوات پڑھ لینا محمد علی، پوچھو اس سے پہلے کہ میں تمہارے درمیان سے چل رہا ہوں۔ تو کیونکہ انہوں نے اعلان ہی اس بنیاد پر کیا تھا تو ایک خاتون مجمع میں آ گئی، بھائی دیکھیے میں محفوظ بات کروں گا، آپ کی توجہات میرے ساتھ محفوظ ہیں۔ خاتون مجمع میں آ کر کہنے لگی ستے نجودی اتنا بتائیے، آپ نے کہا کہ جو مجھ سے چاہو پوچھ لو، علی بن ابی طالب اعجاز سے معجزے سے مدائن گئے سلمان فارسی کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے، اور مدینے میں ایک جنازہ کئی دن تک رکھا رہ گیا، علی بن ابی طالب نے وہ جنازہ نہیں پڑھایا۔ بھائی بڑی عنایت آپ آپ سے زیادہ مجھے تشریح نہ کرنے دیں نا، سلوات پڑھنے ذرا محمد علی، تو بتائیے جب علی وہاں جا سکتے تھے تو یہاں کیوں نہیں گئے؟ یا علی ماذا اللہ غلطی پر تھے یا مثلا وہاں کوئی مسئلہ تھا؟ تو کہنے لگے تم اپنے گھر سے باہر آئی ہو، اگر شوہر کی اجازت سے آئی ہو تو شوہر نے گناہ کیا، اور اگر بغیر پوچھے آئی ہو تو تم نے گناہ کیا، تمہیں باہر آنا ہی نہیں چاہیے۔ تو کہنے لگے کہ مجھے پھر بتائیے کہ فلاں بی بی جو فلاں میدان میں گئی وہ اپنی اجازت سے اپنی مرضی سے نہیں تھی یا اپنے شوہر کی؟ سلوات پڑھ لینا محمد علی، ایک اور سلوات نبی اللہ علیہ نبی، ایسے ہی ایک اور صاحب نے بھی دعویٰ کیا جو میرے مضمون میں ہے، ان کا نام ہے تاریخ کے اندر، یہ دور امام صادق کا ہے، ابو امام ابو حنیفہ کا دور ہے، ایک شخص نے دعویٰ کیا سلونی کا، جو چاہو اسے پوچھو، وہ مجلس لگا کے بیٹھتا تھا، مجمع لگا کے بیٹھتا تھا، لوگ اس کو سوالات کرتے تھے اور وہ جواب دیتا تھا۔ تو کسی نے امام ابو حنیفہ سے کہا کہ یہ سلونی کا دعویٰ کر رہے ہیں، اور سلونی کا دعویٰ کے پیچھے ان کا یہی سوچ ہے کہ علی بن ابی طالب کے علاوہ کوئی اور یہ دعویٰ کر سکتا ہے۔ تو امام ابو حنیفہ اہل سنت کی کتابوں کا حوالہ اور فرماتے ہیں کہ پہنچے حضرت امام ابو حنیفہ، انہوں نے کہا کہ یہ بتاؤ یہ جو حضرت سلیمان سے چیونٹی بات کر رہی تھی یہ نر تھا یا مادہ؟ کہنے لگا کہ من عین عارف تو بات ہے، مجھے کہاں سے معلوم، مجھے کیسے پتا کہ وہ مرد تھا یا مادہ؟ حضرت امام ابو حنیفہ نے بے ساختہ فرمایا، قرآن مجید میں لکھا ہے قالت النملۃ، اگر یہ نر ہوتا تو کہا جاتا کالا نملہ، یہ مونس کا فعل استعمال ہوا ہے، یہ مونس تھی، تم تو سامنے کی چیز نہیں بتا سکتے، آسمانوں کی کیا بات ہو رہا ہے؟ اب حضرت سلیمان کے پاس یہ لائی گئی اور ہدیہ لے کر آئی، اور ہدیہ میں نے عرض کیا کہ کیا لے کر آئی، بعض لکھا ہے یہ اور بعض لکھا ہے وہ، جیسے ہی حضرت سلیمان نے اسے اپنی ہتھیلی کے اوپر رکھا تو کہنے لگی جو پہلا ہدیہ میری طرف سے تو یہ ہے، اور میں ایک اور ہدیہ بھی آپ کو دینا چاہتی ہوں۔ پہلے تو حضرت سلیمان نے پوچھا تم نے یہ کیوں کہا؟ میں نے آپ کے لشکر کو کہا ہے، آپ کو نہیں کہا، تم نے تو ہمیں بھی شامل کر دیا، اب گفتگو ہو رہی ہے ایک چیونٹی میں ایک نبی، چیونٹی اور نبی کے درمیان گفتگو ہو رہی ہے۔ پہلا ہدیہ اس نے وہ ڈنڈی کی ران دے دی حضرت سلیمان، پھر کہنے لگی میں ایک اور ہدیہ بھی لے کر آئی ہوں، یہ قرآن واقعات ہیں، یہ قرآن قصص ہیں، ہمارے لیے عظیم ترین پیغامات رکھتے ہیں، جو قرآن نے کہہ دیا ہے نا، اللہ نے کہہ دیا انہیں پڑھو، ان پر غور کرو، ان کے اندر پیغامات پائے جاتے ہیں،
हदीये अगर दिए भी जाएं तो सिर्फ एक तरह के हदीये पे इक्तफा ना किया जाए, भाई ये हार, ये फूल, ये मिठाई का डब्बा माफ कीजिएगा, ये जोड़ा बेड़ा, ये सारी चीजें हदीये हैं मगर मादी हैं, ये कल तक खत्म हो जाएंगे, ये चंद दिन बाद खत्म हो जाएंगे। हदिया दें भी तो ऐसा दें जो खत्म होने वाला ना हो। और वो कौन सा हदिया होता है जो खत्म होने वाला नहीं होता? वो इल्म का हदिया होता है, वो हिकमत का हदिया होता है, वो दानाई का पैगाम होता है। ये इस वक्त जो मजलिस हो रही है ये हदिया ही दिया जा रहा है। सलवात पढ़ेंगे मोहम्मद वाले। जब चौथे दौरे हुकूमत में मेरे मौला मेंबर बनाकर बैठे हैं तो अमीर मोमिनीन को हदिया देने के लिए बड़े लोग आए, मगर कौन सा हदिया, क्या देंगे अली को? अली को हदिया दिया गया, जो हदाया दिए गए वो मानवी इल्म हिकमत की बातें थी जो हदिया के तौर पर दी जा रही है। और वो कौन था जो अली को हदिया दे जाए? और फरमाएंगे अजीज आने के नाम तवज्जो आपकी मुझे और चाहिए। जब बैठे हैं मेरे मौला बज़ाहिर चौथे दौरे हुकूमत में मेंबर के ऊपर, तो हजरत मालिक अश्तर कहते हैं कि हमने एक ऐसी शख्सियत को मस्जिद में दाखिल होते हुए देखा जिसे अली के अलावा कोई नहीं पहचानता था। मेरे मौला अली ने उनका खास अदब किया, खास एहतराम किया, उन्हें अपने साथ बिठाया, कुछ देर गुफ्तगू की और फिर जब जाने लगे चंद कदम रुख्सत किया। जब वो चले गए तो मैंने अमीर मोमिनीन से पूछा कि मौला ये कौन था, हम नहीं पहचाने कि ये कौन है। क्या तुम्हें तवज्जो नहीं हुई, तुम्हें एहसास नहीं हुआ? तो मैं तुम्हें बताता हूँ, ये अल्लाह के नबी खिलजुल थे जो मुझे मुबारकबाद देने के लिए आए थे। अब जब तुम्हें इतना इल्म हो गया कि अल्लाह के नबी खिज्र मुझे मुबारकबाद देने आए थे तो ये भी सुनो कि ये मुझे क्या देकर गए। जब ये मुझे इस दौरे हिदायत के लिए मुबारकबाद दे रहे थे तो मैंने इनसे कहा मेरे लिए हदिया क्या है? अच्छा, ये वाहिद हदिया है जिसको इल्म का हदिया कहा जाता है, जो मांग कर लिया जा सकता है। हुक्म है कि मांगो, अगर तुम किसी की खिदमत में पहुंचे हो, किसी बड़े, किसी आलिम, किसी फाजिल की खिदमत में, तुमसे कहिए जी एहदनी, मुझे हिदायत करें, मुझे हदिया दे। हजरत खिज्र से मेरे मौला ने फरमाया, खिज्र मेरे लिए क्या हदिया लेकर आया? तो हजरत खिज्र ने क्या जुमला इरशाद फरमाया, मा अहसनो तबादो अला गनिया अलल फुकरा है खशियतन बिल्लाह, कितना अच्छा है साहिबाने सरवत लोग फुकरा और मसाकीन के सामने इनके सारी के साथ हाजिर रहा करें, खशियतन बिल्लाह अल्लाह से डरते हुए। लोगों के फुकरा और मसाकीन के सामने अल्लाह से डरते हुए इनके सारी के साथ रहना चाहिए, हाथ सारी के साथ रहना चाहिए, झुक कर मिलना चाहिए। कहा मुझे खिज्र ने यह हदिया दिया, फिर खिज्र ने मुझसे कहा आप भी तो अबुल हिकम है, मुझे भी तो कुछ हिकमत अता करें। तो मैंने खिज्र को जो जुमला हदिया दिया वो ये था, मा अहसनो तकब्बुर अल फुकरा अलल अगनिया है सिकतन बिल्लाह, कितना अच्छा है कि साहिबान फक्र फकीर और नादान लोग अमीरों से अकड़ कर बात करें अल्लाह पे भरोसा करते हुए। सल्तनत हवा पर है, इस पे भरोसा मत करना। सलवात पढ़ लेना मोहम्मद वाले। एक और सलवात नबी वाले नबी पर। नबी के हाथों पर
یعنی یہ پیغام اس نے دے دیا کہ اگر کوئی نبی کے ہاتھوں پر آ جائے تو اس کی معراج ہوتی ہے. اب کوئی حدیث سے پوچھے کہ وہ نبی کے دوش پر آیا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اس لیے کہ میں دنیا میں آیا تھا چاہیے آپ فلاں کرسی پر بیٹھے ہیں, آپ فلاں منصب پر بیٹھے ہیں, یہ آپ کے لیے اعزاز ہے کہ اللہ نے آپ کو عزت عطا کی ہے, آپ فلاں جگہ جگہ بیٹھے ہیں. خانہ کعبہ میں مولا علی کی ولادت علی کا اعزاز ہے یا کعبے کا؟ بھائی تھوڑا سا توجہ بٹھا دیجیے. خانہ کعبہ میں علی کی ولادت اگر علی کا اعزاز ہو رہا تو فاطمہ بنت اسد علیہ السلام دروازے سے جاتی. یہ دیوار سے جانا بتا رہا ہے کہ کعبے کا اعزاز ہے. اور فرمائیں جب میرے مولا چوتھے دور حکومت میں, تھکر نہیں سنیں گے توجہ آپ کی میرے ساتھ ہے, جب چوتھے دور حکومت میں میرے مولا نبی کی جگہ جا کر بیٹھے, میں روایت پڑھ کر, بہار میں بھی یہ روایت ہے, ادب فضائے مقربان میں بھی یہ روایت ہے, بزرگوں نے اس روایت کو لکھا ہے, جب میرے مولا نے پہلے زینے پہ قدم رکھا, میرے مولا نے دوسرے زینے پہ قدم رکھا, تیسرے زینے پہ قدم رکھا اور وہاں جا کر بیٹھے جہاں نبی بیٹھا کرتے تھے. تو اصحاب پیغمبر تو وہی تھے نا کہ جنہوں نے پہلے بھی تین دور دیکھے تھے. روایت کہتی ہے کہ ان میں سرگوشی ہونے لگی, آپس میں بات کرنے لگے. مولا نے خطبہ ارشاد فرمانے کے بعد حضرت عمار یاسر کی طرف دیکھا اور کہا عمار یہ کیا سوچ رہے ہیں, یہ کیا بول رہے ہیں؟ تو اب روایت سنیے, لما سعادا ابی بکر نقل مرقاتا, جب حضرت ابو بکر نبی کی رحلت کے بعد ممبر پر آ کے بیٹھے تو ایک زینہ نیچے آ کے بیٹھے. فلما سعادا عمر نزل مرقاتا, اور جب عمر ان کے بعد آ کر بیٹھے ممبر پر تو حضرت ابو بکر کے بعد والے زینے پر آ کے بیٹھے. لما سعادا عثمان نزل مرقاتا, اور جب حضرت عثمان آئے حضرت عمر کے بعد تو انہوں نے بھی ایک اور زینہ چھوڑ دیا, وہ نیچے آ کے بیٹھے. جملہ سنیں گے, ولما سعادا علی, جب ممبر پر جا کر بیٹھے, سعادہ الى موضع, تو ایسی جگہ پر جا کر بیٹھے, یجلس علیہ رسول اللہ, کہ جہاں رسول اللہ جا کر بیٹھا کرتے تھے. وہاں جا کر بیٹھے جہاں رسول اللہ بیٹھتے تھے. فسامعہ من الناس ضعدا عن, تو میرے مولا علی نے سنا کہ لوگ آپس میں سرگوشیاں کر رہے ہیں. وقال ما هذا الذي اسمعها, یہ کیا ہے جو میں باتیں سن رہا ہوں, یہ کیا آوازیں آ رہی ہیں مجھے, سن رہے ہیں جملے مولا کے, یہ کیا آوازیں آ رہی ہیں؟ قالوا لصودك الى موضع رسول اللہ, یہ آپس میں باتیں ہو رہی ہیں کہ آپ وہاں جا کر بیٹھے ہیں کہ جہاں رسول اللہ بیٹھتے تھے. الذي لم يسعده الذي تقدم, آپ سے پہلے آنے والے اس جگہ پر نہیں بیٹھے. فقال علیہ السلام سمعت رسول اللہ, میرے مولا نے بے ساختہ ارشاد فرمایا, میں نے رسول اللہ سے سنا ہے, یقول, فرما رہے تھے, من قام مقامی ولم يعمل بعملی, جو میری جگہ بیٹھے اور اس کا عمل میرے عمل کے مطابق نہ ہو. مولا کے جملے, جو میری جگہ بیٹھے اور اس کا عمل میرے عمل کے مطابق نہ ہو, اکبہ اللہ فی النار, اللہ اسے دوزخ میں ڈال دے گا. وانا واللہ العامل بعملہ, میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں میں وہی کرتا ہوں جو رسول اللہ کرتے تھے. الممتثل قولہ, میں رسول کے ہر قول کے مطابق زندگی گزار رہا ہوں.
الحاکموں بے حکمیں، میں جو حکم دیتا ہوں وہی ہے جو رسول نے حکم دیا، ولذالک قم ہونا، اسی بنیاد پہ میں یہاں آ کر بیٹھا ہوں۔ اب اس کے بعد والا فقرہ آپ کی توجہ کا میں زیادہ طالب رہوں گا، ثم ذکر فی خطبتہ، پھر میرے مولا نے اپنے خطبے میں ارشاد فرمایا، معاشر الناس، اے لوگوں سنو، اے لوگوں سنو، قم تو مقام اخی وابن عمی، میں جہاں بیٹھا ہوں یہ میرے بھائی کی جگہ ہے، یہ میں اپنے چچا زاد کی جگہ پر بیٹھا ہوں، لانہ عالم عالمنی بسری، جو مجھے جانتے تھے اور میں انہیں جانتا تھا، وما یکون منی ومکان فمکانہ، قال انا الذی، تم مجھ سے یہ پوچھ رہے ہو کہ میں یہاں آ کر کیوں بیٹھا ہوں، میں بتاؤں کہ میں کون ہوں، تم مجھ سے یہ سوال کر رہے ہو میں یہاں آ کر کیوں بیٹھا ہوں، میں بتاؤں میں کون ہوں، انا الذی وضعت قدمی علی خاتم النبوہ، میں نے نبی کی ختم نبوت پر پیر رکھے ہیں، جہاں خاتم النبوت تھی، جہاں مہر نبوت لگی ہوئی تھی، فما هذه الآلات، یہ میں لکڑیوں کا ڈھیر کیا ہے، اس کے بعد کا جملہ دیکھیں، فرماتے یہ لکڑیوں کا ڈھیر کیا ہے، ممبر پر بیٹھنے سے علی کی عزت میں اضافہ نہیں ہوا، ممبر کی عزت میں اضافہ، چیوں کی بیٹھی ہوئی ہے حضرت سلیمان کے ہاتھ۔ اچھا مجھے اندازہ ہے، ظاہر ہے آپ مخلوط معاشرے میں رہتے ہیں، آپ کا معاشرہ ایران اور عراق جیسا غالب معاشرہ تو نہیں ہے، جب آپ بھی کہیں بیان کریں گے یا آپ نے خود ہی شاید 2-4-5% لوگوں کے حلق سے بات نہ اٹھ رہی ہوں، میں تو اسی سماج کا رہنے والا ہوں بھائی، میں تو ایران سے تو نہیں آیا، میں تو فارسی بھی اردو لہجے میں بولتا ہوں، یہ کیسے ممکن ہے کہ جہاں ہمارے نبوت لگی ہوئی تھی وہاں حدیث ہمارے پر، پہلے تو انکار کیجئے تاریخ کی اس حقیقت کا کہ نبی کے دوش پر علی کھڑے نہیں ہوئے، اور کتنے حوالے چاہیے ہمارے بھائیوں اور ہماری کتابوں کے کہ نبی کے دوش پر علی کھڑے ہوئے، اور مہر تو لگی ہوئی تھی سرکار، ہمارے تو نبی ہیں جن کو مہر لگا کے اللہ نے بھیجا ہے، کسی نبی کے دوش پر مہر نہیں لگی ہوئی تھی سوائے مولا نبی کے، میرے بزرگ عالم دین نے اس کا نقضی جواب کو جملہ میں یہ دیا ہے، قرآن کو قرآن پہ رکھ دو نیچے والے قرآن کی توہین نہیں ہوگی، صلوات پڑھیں گے محمد و آل بڑی قسمت تھی ان لوگوں کی جو محبوب حسین، بڑی عظمت ہے ان اصحاب حسینی کی، لا عالم اصحابا کا اصحابی، میرے نانا کو بڑے صحابی ملے، میرے بابا کو بہت اصحاب ملے، ایسے ایسے جانشار، ایسے ایسے فداکار، اصحاب بدر کا مقام بہت بدر، متقدمین کا پہلے چند اسلام قبول کرنے والوں کا مقام بہت بدر، برے وقت کے ساتھیوں کا خاص طور پر مقام بہت بدر، مگر میرے مولا حسین فرماتے ہیں جیسے اصحاب مجھے حسین کو ملے ہیں، میرے نانا کو ملے، نہ ایسے اصحاب میرے بابا علی کو ملے، نہ ایسے اصحاب میرے بھائی حسن کو ملے، میں کہوں گا مولا آپ کا جملہ بڑا وسیع ہے، ایسے اصحاب سید سجاد کو ملے ہوتے تو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہ ہوتی، بیڑیاں نہ ہوتی، مولا اگر ایسے اصحاب امام باقر کو ملے ہوتے
امام محمد باقر کو وطن میں غربت کا سامنا ہے، امام صادق امام موسیٰ کاظم کو ایسے احسان ملے ہوتے تو 14 سال قید میں نہ ہوتے۔ کچھ دیر کے لیے تصور تو کریں، آپ رونے آئے ہیں، آپ گریہ کر رہے ہیں، ہماری قوم کا اگر کوئی معتبر شخص، کوئی محترم شخص کسی سبب سے اسیر گرفتار ہو جائے، ساری قوم روڈوں پر نکل آئے گی، احتجاج ہوں گے انہیں آزاد کروانے کے لیے۔ میرا سوال ہے رونے والوں سے، ایک دو تین دن، دو چار مہینے نہیں، سالوں امام موسیٰ کاظم قید میں رہے، کہاں تھے شیعہ، کہاں تھے چاہنے والے؟ ہارون رشید کو کسی نے دربار میں آ کر کہا آج ہم نے بغداد میں ابو لطا کو دیکھا ہے، ابو لطا بہت بڑا شاعر ہے، اس زمانے کا سب سے بڑا شاعر ہے، رہنے والا مدینے کا ہے، آج چپ سے کہنے لگا ابو لطا تو مدینے کا رہنے والا ہے، وہ بغداد میں کیوں کر نظر آیا؟ جب کسی نے اصرار کیا تو کہا تلاش کرو، سرائے میں جا کر دیکھو، مسافر خانوں میں جا کے دیکھو، معلوم ابو لطا فلاں سرائے میں ٹھہرے ہوئے ہیں، ابو لطا تمہیں ہارون رشید حاکم دوراں حاکم وقت بلا رہا ہے۔ ابو لطا پہنچے دربار میں، روزانہ محفل غزل کی محفل سجتی تھی، کہا ابو لطا تم سے بڑا تو شاعر نہیں ہے، ہماری تو قسمت ہے کہ اب تمہارے آنے سے ہم اچھا کلام سنیں گے۔ کرسی دے دی گئی، خاص جگہ بٹھایا گیا، ابو لطا کلام سناؤ، ایک کلام پہ دوسرا تیسرا، پھر ایک مرتبہ ہارون کو یاد آیا کہ وہ تمہاری غزل جو مار کر لا رہا ہے، جو جس سے بڑا کلام تم نے اب تک نہیں کہا، وہ سناؤ۔ ابو لطا کہنے لگے میں وہ کلام سناؤں گا مگر مجھے اس کے بدلے میں ملے گا کیا؟ کہنے لگا جو مانگو گے دوں گا، مجھے سوال کرتا دوں گا۔ پھر انہوں نے تکرار کیا جو میں مانگوں گا دو گے؟ کہنے لگا ہاں جو مانگوں گے دوں گا۔ ابو لطا نے کلام سنایا، جب کلام سن لیا میں پھر بخاص ہونے لگی تو ہارون نے کہا مانگو، کیا مانگنا چاہتے ہو؟ کہنے لگے میرے امام کو آزاد کر دو۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہنے لگا 3 دن کے بعد ہم تمہارے امام کو آزاد کر دیں۔ جو وقت اور تاریخ بتائی گئی، ابو لطا اپنے متعلقین کے ساتھ، اپنے اہل خانہ کے ساتھ، ایک شیعہ کے لیے، ایک چاہنے والے کے لیے کتنا بڑا مقام ہے کہ اس کا امام اس کی وجہ سے آزاد ہو رہا ہے۔ خوشی خوشی اپنے مسافر خانے میں گیا، اپنے بچوں کو کہا کہ دیکھو میری وجہ سے میرا امام آزاد ہو رہا ہے، اور پہنچے دروازے پر، زندان کے دروازے پر اپنے متعلقین کو لے کر، جو وقت بتایا گیا تھا، جو تاریخ بتائی گئی تھی، بیٹھے ہوئے ہیں، دروازہ کھلتا ہے بند ہوتا ہے، کبھی کسی اسیر کو نکالا جاتا ہے، کبھی کسی اسیر کو آزاد کیا جاتا ہے، کبھی کسی کو اسیر بنا کر لایا جاتا ہے، ہر دفعہ دروازہ کھولنے پہ ابو لطا پوچھتے ہیں دربانوں سے آج میرے امام کو آزاد ہونا ہے، آج موسیٰ بن جعفر کو آزاد ہونا ہے، آج موسیٰ کاظم کو آزاد ہونا ہے، تو دربان کہتے تھے کچھ اور صبر کرو، کچھ اور انتظار کرو۔ ابو لطا کہتے ہیں جب عصر کا وقت قریب آ گیا تو میں نے دیکھا دروازہ کھلا، ایک تختے پر جنازہ ہے اور 4 مزدور اٹھائے ہوئے ہیں، میں نے کہا آج میرے امام کو آزاد ہونا تھا، کہا امام الرفضا، یہی شیعوں کا امام ہو گیا، مجلس ہو گئی، عزاداروں میرے مولا امام موسیٰ کاظم کو ایسے اصحاب نہیں ملے، میرے مولا رضا کو ایسے اصحاب نہیں ملے، امام علی نقی تو غریب تھے، 3 مرتبہ مولا نقی کا گھر چلایا گیا، ایک مرتبہ امام علی نقی کے نیچے سے بستر کھینچا گیا، میرے مولا کا بازو زخمی ہو گیا، کہاں تھے اصحاب؟ کائنات کے مقدس ترین لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا تھا؟ اجر کو مانا، کیا ہوا امام عسکری کے ساتھ؟ کوئی نہیں تھا جو امام عسکری کی مدد کرے، عالم یہ تھا کہ تیل بیچنے والے، روغن بیچنے والے کے ذریعے سے، گھی بیچنے والے کے ذریعے سے امام عسکری اپنا پیغام منتقل کرواتے تھے، فلاں آبادی میں گھی بیچنے کے غرض سے جانا،
وہ پوچھو میں آواز لگا کر تھا میں بھی بیچ میں تیل بیچ رہا اور پھر اس مدد سے جا کر امام کا پیغام فلا گھر میں پہنچا کیا جاتا کہاں تھے اصحاب امام اس کریم